سب جانتے ہیں یہ نئی ریاست ہے اور نئی ریاست میں ریاست کے ذریعے ہمیں پہلی بار اس رمضان میں یہاں پر بلایا گیا ہے. میں آپ تمام لوگوں کو اس بات کا تحفظ دلانا چاہتا ہوں, یہ ریاست تلنگانہ مسلمانوں کی دوست تلنگانہ اور یہ ریاست مسلمانوں کے لیے ہر پور کام کر رہی ہے. اور ہمارے چیف منسٹر جناب کیجریوال صاحب کا مقصد یہی ہے, کیونکہ ان کا یہ ماننا ہے کہ مسلمان قوم ایک وقت دینے والوں میں سے تھی اور آج مانگنے والوں میں سے ہو گئی ہے. لیکن انشاءاللہ میں کوشش ضرور کروں گا کہ یہ ریاست میں مسلمان پھر دینے والوں کے موقف پہ آ جائیں. یہ کیجریوال صاحب کا ماننا ہے. میں یہاں پر بلانے پر, کیونکہ ہم سب جانتے ہیں یہ موضوع سیاسی موضوع نہیں ہے, لیکن کیونکہ میں اس سیاسی جماعت سے وابستہ ہوں تو میری ذمہ داری ہے کہ ہمارے صدر محترم کیجریوال صاحب کے جو خیالات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھوں. ہم سب دیکھ رہے ہیں ہر سال الحمدللہ مساجدوں میں تعمیری کام کے لیے, مینٹیننس کے لیے 25 سے 30 کروڑ روپے حکومت جو ہے مساجد کے استعمال کے لیے اور یہاں کے کاموں کے لیے فراہم کر رہی ہے. اور اسی طرح اس سال بھی شہر کے 100 مساجد اور اضلاعوں کے 100 مساجدوں میں 1000 آدمی کا افطار اور تناول شام کا انتظام حکومت کی جانب سے ہے. اور مساجد کے مینٹیننس کے لیے تمام شہر کے نہیں بلکہ اضلاعوں کی مسجدوں کے لیے بھی فنڈ حکومت کی جانب سے جاری کیا گیا ہے. میں آپ تمام لوگوں کو اس بات سے آگاہ کرانا چاہتا ہوں, جیسے کہ ابھی پروفیسر صاحب نے کہا کہ تعلیم انسان کے لیے بہت ضروری ہے اور ہم دین سے بہت دور ہو چکے ہیں. ہم نے دیکھا کہ مساجدوں میں رمضان کے مہینوں میں صفے باہر تک رہتی ہے, لیکن جیسے ہی رمضان اور مبارک کا مہینہ ختم ہوتا ہے بڑی مشکل سے 2 یا 3 صف ہمارے مساجدوں میں بھری جاتی ہے. یہ ہمارے لیے بڑے افسوس کی بات ہے. میں آپ تمام لوگوں سے ایک ہی بات کی گزارش کرتا ہوں, جس طرح آج ہم دنیا کے کاموں میں پورے طریقے سے ملوث ہیں, اسی طریقے سے دین کے بھی کام کو آگے لے جانا ہر مسلمان ہر مومن کا فرض ہے. اسی لیے میں آپ تمام لوگوں سے درخواست کرتا ہوں, جس طریقے سے آج یہ مسجدیں سجی ہے, رونق بھری ہے, آگے بھی رمضان کے بعد بھی 11 مہینے ہر مسجدوں میں اسی طریقے سے ہم بھاری اکثریت سے آتے رہیں, نمازیں ادا کرتے رہیں, اپنے فرائض پورے کرتے رہیں اور ساتھ ساتھ دین پہ جو بتائی ہوئی تعلیمات ہیں اس کو پورا کیے. اسی لیے میں یہاں بلانے پر شکریہ ادا کرتا ہوں.